دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ قبر میں میرا گے تاشر چشمے نور کے، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی، لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، جس کو جو ملا ان سے ملا، بدتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاء اللہ ابراہیم شاہ صاحب، ان کی زبان نہیں ہے اردو، ان کو اردو بالکل نہیں آتی، لیکن ماشاء اللہ ایسے طریقے سے انہوں نے یہ نعت پڑھی ہے کہ یہ بولتے ہیں ماشاء اللہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ بلیس ہے. ناؤ فار دا نیکسٹ حاضری جناب راحت اللہ خان مشائی صاحب، دے آر آلسو فرام ہالینڈ اینڈ دے ول آلسو پریزنٹ سم تھنگ، ان کی بھی حاضری ہو جائے ماشاء اللہ. دے ہیو کم فرام فار، سو الحمد للہ درود پاک پڑھیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم مصطفیٰ کون ہے، تے خدا کون ہے، سمجھن واسطے خاص شعور چاہیے، رب کون ہے اے مصطفیٰ دسے، تے مصطفیٰ لے رب غفور چاہیے، لا مکان اندر ہے مکین کیڑا، ویکھن واسطے باطنی نور چاہیے، برگ رب دا پاونا نہیں مشکل، ہے پر شرط وسیلہ حضور چاہیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، انت نور اللہ فجرا جت بدر ربنا ألاك كدرا يا إمام الأنبياء، أنت في الوجدان هي، أنت للعينين دعي، أنت عند الحوض غي، أنت هذا وسفي يا حبيبي يا محمد يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك يا نبي، سلام عليك يا يا حبيبي
سلام عليك صلوات الله عليك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Now I want to invite the elder son of Khalifa Pir Haji Adalat Khan Mushaikh Sahib, and that is Janab Khalifa Mazhar Kamal Mushaikh Sahib. They will come and present some kalam. Sallallahu alayka ya Okay.
دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ علی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا Thank you.